الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کو ایک عمل بتانے لگی ہوں کہ آپ اپنے جس سے آپ محبت رکھتے ہیں، جس سے آپ جائز محبت ہو، آپ نے کوئی شرع کے خلاف یعنی کہ اللہ کو ناراض کرنے والا کام نہ کیا ہو، یا آپ چاہتے ہیں صدقے دل سے کہ آپ کی زندگی میں یہ آئیں یا آپ کی زندگی میں یہ ہو، تو ایک طریقہ اختیار کریں. آج میں وہ طریقہ آپ کو بتانے لگی ہوں جو آسان بھی ہے، اللہ پاک اس میں مدد بھی کرتے ہیں، دو دلوں کو بھی ملاتے ہیں. یہ ان لوگوں کے لیے جو اپنے جو کسی سے پیار کرتا ہو اور وہ اس عمل کو کرے. اور دعاؤں میں یاد رکھے اس بہن کو، یہ عمل آج تک کبھی بھی آپ کو کسی نے نہیں بتایا ہوگا. سورہ مزمل کا ایک خاص عمل آج میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، جس سے آپ شادی کرنا چاہتے ہیں. دروازے کے سامنے آپ نے بیٹھنا ہے جائے نماز پہ، مغرب کا ٹائم ہو، مغرب کی نماز ادا کریں. مغرب کی نماز ادا وقت کوئی سا بھی ہو، لیکن اسلامی دن کے شروع کے دن ہو. 11 دن کا عمل ہوگا. سورہ مزمل 11 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہوگی اول آخر درود شریف کے ساتھ. دروازے کی طرف آپ کا رخ ہوگا. ہر سورہ منزل کے مزمل کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک جہاں میرا دل ہے وہاں سے رشتہ آ جائے، جہاں میرا دل ہے وہاں میری شادی ہو جائے. یقین مانے 3 دن نہیں آپ عمل کر پائیں گے، وہاں سے رشتہ آئے گا اور انشاءاللہ بحق کے حکم میرے رب کے آپ کا نکاح ہو جائے گا. 11 دن اس لیے کہا ہے، 3 دن، 7 دن اور 11 دن، 11 دفعہ سورہ مزمل پڑھنی ہے آپ نے. اینڈ پہ دعا کرنی، ہر سورہ کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے. جب سورہ پڑھ لے دعا کریں کہ یہ اللہ پاک اس مقصد کے لیے میں تصور میں رکھ کے دعا کریں. جس سے آپ شادی کرنا چاہتے ہیں اگر آپ اس کو دیکھ چکے ہیں تو اس کے تصور میں، اگر آپ کا رشتہ نہیں آتا آپ غیبی دعا کر سکتے ہیں، آپ کا 11 دن بعد رشتہ آپ کے گھر ہوگا انشاءاللہ. صرف 11 دن ہی عمل کرنا ہے آپ نے، دروازے کے سامنے بیٹھ کے عمل کرنا ہے، یعنی جدھر سے آپ لوگوں کا آنا جانا ہے، گھر کا آنا جانا ہے، جہاں سے لوگ آتے جاتے ہیں، مہمان نوازی ہوتی ہے، وہاں پر بیٹھ کے آپ نے عمل. کمرے میں بھی بیٹھ کر آپ کر سکتے ہیں، لیکن رخ آپ کا دروازے کی طرف ہو. بے شک بیچ میں دیوار ہو، لیکن رخ آپ کا دروازے کی طرف ہو. ٹھیک ہے، یہ آپ کا طریقہ ہونا چاہیے. آپ نماز جو ہے خانہ کعبہ کی طرف ہی کر کے پڑھیں گے، لیکن جب آپ سپارہ پڑھیں گے یعنی کہ آپ جب سورہ مزمل پڑھیں گے تو رخ آپ کا دروازے کی طرف ہونا چاہیے. آپ نے بس یہ کرنا ہے انشاءاللہ، اللہ کے حکم سے جہاں پر بھی آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی شادی ہو وہاں سے آپ کا رشتہ آ جائے گا، اور جہاں پر بھی آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی سنی جائے اللہ پاک آپ کی دعا سن لیں گے، وہاں پر آپ کی شادی ہو جائے گی. جن بہنوں کے رشتے نہیں آتے، جن بھائیوں کے رشتے نہیں آتے، تو آپ کی خواہش ہے کہ وہاں سے آپ کا شادی کا پیغام آ جائے. جہاں پر آپ نے دیکھا ہو وہاں سے شادی کا پیغام آ جائے گا. آپ انشاءاللہ توکل مضبوط رکھ کے یہ عمل کریں. مغرب کے ٹائم کا یہ عمل ہے. دن بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے، ٹائم بھی بتا دیا ہے، تعداد بھی بتا دی. آپ نے صرف یہ عمل کرنا ہے، دعا کرنی ہے، انشاءاللہ جہاں آپ چاہتے ہیں وہاں آپ کی شادی ہوگی. اور اس کے ساتھ اگر کوئی بات بری لگے تو معذرت، اگر اچھی لگے تو اس بہن کو دعاؤں میں یاد رکھیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن بھائیوں، آپ سے گزارش کی جا رہی ہے کہ مدرسے کی تعمیرات شروع کی جا رہی ہے اور بڑھ چڑھ کر مدرسے کی تعمیرات میں حصہ لیں. آپ سے صرف اتنی گزارش ہے کہ آپ اپنی صاحب استطاعت کے مطابق آپ مدرسے میں حصہ لیں. بے شک 1000 روپیہ دے سکتے ہیں، بے شک 500 روپیہ دے سکتے ہیں، آپ مدرسے کی تعمیرات میں اور اس کی جگہ میں بھی حصہ لے سکتے ہیں. یہ آخرت کا وسیلہ ہے اور آخرت میں یہ آپ کے بہت زیادہ کام آئے گا. مدرسے کی تعمیرات جب تک مدرسہ قائم و دائم رہے گا، الحمدللہ اللہ کے حکم سے اس کا اثر ثواب آپ کو اور آپ کی نسلوں کو اور آپ کے جو گزر چکے ہیں پیارے ان کو ملتا رہے گا. آپ اپنا نام بھی لکھوا سکتے ہیں اور جتنی آپ میں ساتھ ہیں، صاحب استطاعت ہیں، تو مدرسے کی مدد کریں. نمبر 2، اگر آپ اپنا استخارہ کروانا چاہتے ہیں کسی بھی کام کے لیے، چھوٹا سا چھوٹا کوئی بھی مجبوری پریشانی ہے،
گھر میں پریشانی ہے، گھر میں جادو ہے، کاروباری بندش ہے، اولاد جو ہے کہنا نہیں مانتی، کوئی بھی مسئلہ ہے، شادی کا مسئلہ ہے، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، کاروبار نہیں چلتا، یا آپ بیمار ہیں، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، مسئلہ اور جگہ کا نام ہمیں سینڈ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بھرپور مدد کی جا سکے. ہمارا جو بھی عمل ہے یا وظیفہ ہے اس کو شیئر کریں زیادہ سے زیادہ، تاکہ آخرت میں آپ کے لیے وسیلہ بنے، تاکہ آپ کے لیے یہ صدقہ جاریہ بن جائے، آپ کی اولاد کو، آپ کے آنے والی نسلوں کو اس کا ثواب ملے، آپ کو آخرت میں اس کا ثواب ملے. ایک حدیث کو پلانا، اس کا ثواب کا جو اندازہ ہے وہ آپ کبھی بھی نہیں لگا سکتے. صرف ایک بات کو پلانا، کسی کی مدد کر دینا. اور ایک اور گزارش کی جاتی ہے کہ جب بھی آپ ہمارے چینل پہ آئیں، چینل کو پہلے سبسکرائب کریں، پھر اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک کریں اور شیئر کریں. اور اگر آپ مدرسے میں حصہ لینا چاہتے ہیں، اگر پاکستان میں رہتے ہیں، تو جو ہم آپ کو، اگر آپ کو ای میل سینڈ کی جا رہی ہے، آپ اس ای میل پہ رابطہ کریں. اگر آپ سنسیئر ہیں یا اللہ کی راہ میں دینا چاہتے ہیں تو اس ای میل پہ رابطہ کریں اور بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، تاکہ جو رہائشی بچے ہیں، معصوم بچے، اللہ کا کلام پڑھنے کے لیے مدارس میں داخل ہوتے ہیں، ان کی مدد کی جا سکے اور ایک اچھا مدارس بنایا جائے جہاں پر اللہ کا کلام لیا جائے. کیونکہ اگر ہم مدارس کے بچوں کی مدد نہیں کریں گے، یا ہم مدارس یا اللہ کے گھر نہیں بنائیں گے، تو بہت زیادہ دین کا نقصان ہوگا، وہ بھی ذریعہ معاش کے لیے. دنیا میں در بدر ذلیل ہوں گے، اور اللہ کے کلام کو پڑھنے والا کوئی نہیں ہوگا، کوئی دنیا میں قرآن پاک پڑھنے والا نہیں ہوگا، اور نہ ہی مدارس بنیں گے. تو اس لیے آپ سے پھر سے گزارش یہ بہن کرتی ہے کہ مدارس کے کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. اللہ پاک سب کو توفیق عطا فرمائے. آپ کے اگر عزیز و قارب ہیں، ان سب کو بھی یہ میسج سینڈ کریں، اپنے فیس بک پہ، ٹویٹر پہ، ہر جگہ یہ میسج کو سینڈ کریں، وظائف اور عمروں کو سینڈ کریں، تاکہ اور بھی لوگ فیض یاب بھی ہوں اور اپنی آخرت کے لیے وسیلہ بھی بنا لیں. اسی کے ساتھ یہ چھوٹا سا پیغام ہے، اگر پسند آئے تو ضرور حصہ لیں. مدارس میں حصہ لینے سے آخرت میں اللہ پاک بہت بڑا وسیلہ آپ کو عطا فرمائیں گے. اور مدارس کا تعلق مسجد نبوی سے ہے، تو سمجھیں آپ مدارس میں نہیں، مسجد نبوی میں خدمت کا آپ کو موقع ملا ہے اور اس کی خدمت کر رہے ہیں. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ. اور رہی بات غیبی موقع کی، تو آج میں آپ کو غیبی موقع کے بارے میں بھی بتا دیتی ہوں. عمل آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا، آپ کو ایک ریکارڈنگ دی جائے گی، وہ آپ نے سننی ہے، اور 3 سے 7 دن میں موکلین کا آنا جانا شروع ہو جاتا ہے، خواب میں آنا جانا شروع ہو جاتا ہے. پھر آپ کے آس پاس ایسے لگتا ہے جیسے کوئی نہ کوئی روحانیت ظاہر ہو رہی ہے. غیبی موکل کا یہ عمل ہے. غیبی عمل موکل کے عمل میں پہلے آپ کو استخارہ کروانا پڑتا ہے، پھر ہم آپ کی طرف موکل کو بھیجتے ہیں. پڑھائی ہم کرتے ہیں، موکل آپ کی طرف حاضر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کو ریکارڈنگ دی جاتی ہے، وہ آپ سنتے ہیں، اور الحمدللہ جو ہے موکلین کی حاضری ہونا شروع ہوتی ہے. فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ کا روحانیت میں بھرپور مدد کرتے ہیں، آپ کے ہر کام میں مدد کرتے ہیں، چھوٹے سے چھوٹے کام میں آپ کی مدد کرتے ہیں، آپ کی مشکلیں آسان کرتے ہیں. کوئی بھی دعا ہو اس کی قبولیت اللہ پاک سے کرواتے ہیں، اور آپ کے اوپر کبھی کوئی جادو نہیں کر سکتا، کوئی ساحر نہیں کر سکتا، کچھ بھی نہیں کر سکتا، آپ کی بھرپور مدد کرتے ہیں. غیبی موکل آپ کو رجت سے بچاتے ہیں اگر عملیات کرتے ہیں تو. غیبی موکل عملیات میں کامیابی کے لیے آپ کے ساتھ دیتے ہیں، الحمدللہ. تو غیبی موکل کا عمل ضرور کریں. عملیات سے پہلے آپ سے گزارش کی جاتی ہے، اگر عمل کرنا چاہتے ہیں تو غیبی موکل کا عمل پہلے کریں. آپ کہاں رہتے ہیں، آپ کا نام، آپ کی والدہ کا نام آپ ضرور سینڈ کریں، تاکہ آپ کا استخارہ پہلے کیا جائے. بہت سے لوگوں کی غیبی موکل میں جو ہے میلز آئیں، لیکن جس جس کا نصیب تھا، یہ جس جس کے نصیب میں پڑھائی تھی، ہم نے صرف ان کو دیا ہے. تو اگر آپ بھی عمل میں شامل ہونا چاہتے ہیں، غیبی موکل کا عمل لینا چاہتے ہیں، تو آپ بھی بھرپور حصہ لیں. انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی آپ کا حساب کیا جائے گا، استخارہ کیا جائے گا. اگر آپ کو اللہ پاک نے اس چیز کا شرف دیا ہے تو ضرور آپ یہ عمل کریں. یہ ہے غیبی موکل کا عمل، تو بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. تھوڑا سا اس کا طریقہ ہے، وہ آپ کو اختیار کرنا پڑے گا. انشاءاللہ الحمدللہ اس کا فیض انشاءاللہ آپ کو ساتھ ساتھ ہوتا جائے گا. ساتھ ساتھ ہم اب روحانیت کا بھی آپ کو عمل دیتے ہیں، وہ بھی آپ ساتھ ساتھ کریں گے انشاءاللہ. یہ غیبی موکل کا عمل تھا، تو جس کے بارے میں آپ نے بہت ساری آپ کی فرمائش آئی، غیبی موکل ہے کیا؟ تو غیبی موکل کا یہ ہے کہ پڑھائی ہماری ہوگی، آپ صرف سوتے وقت ایک ریکارڈنگ سینڈ کی جائے گی، وہ آپ سنیں گے،
تو موکلین کی حاضری آپ کے ساتھ ہونا شروع ہو جائے گی، ساتھ میں آپ کو مکمل ڈیٹیل اور ساتھ میں آپ کی مکمل رہنمائی بھی کی جائے گی اسی